هذا نمبر نو یہاں واقعی مومن ان نارے چامن تھو منا ایری ذہن پریشان ہوئے بخشیت کے خیاب گو لوگو چاہاں پر آمد گناہگار تھا انہا ساں ایری فیاق پو اے در در ترچی بے گناہگار تھا انہا ساں لحمومی تھا انہا ساں کوئی تم چاہاں پر آمد کوئی تم چاہاں پر آمد میں گے چنگیز دو جو گناہ تھوں گناہ بیکان پتھوں ذہن میں ایک پریشانی پیدا ہو رہا ہے معاشرین منکر چی خسنے تھوں مانا پریشان ہوئے یعنی اثر مسون سزرت کھلا نہ کرے بندے خدا نہ کرے زرت دو سیری ذہنی بھی پریشانی دور گئت ماں زیس اتنا میں گولا ہوتی چارا آپ کے دل میں سکون آتا ہے یہ جب بکر نہیں رہا